आज के नावल का नाम है वो एक ऐसा शजर हो। आज मैं आपको इसकी किस्त नंबर 3 सुनाऊंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। सुनते हैं किस्त नंबर 3। सुने, आप सो गई हैं क्या? अपने खौफ को कम करने के लिए बेख्तियार पूछ बैठी। वो जो मुंह दूसरी तरफ किए नीम गनूदगी में था झंझला गया। आप सोने देंगी तो मैं सोऊंगा, फरमाएं अब क्या तकलीफ है? मुंह दूसरी तरफ किए वो जल कर बोला। इसका लहजा नजरअंदाज करके अपनी परेशानी बताने लगी। हम यहाँ महफूज तो हैं ना? ऐसा ना हो हम सो रहे हों, कोई जानवर दरिंदा अंदर घुस आए, कोई सांप बिच्छू ही अंदर घुस आए। जवाब में इसने आस्तगी से अपने मुंह को इसकी तरफ मोड़ा, मुस्कुराहट से बोला, जानवर अंदाजा अंदर क्यों आएंगे? इन्हें अपनी जिंदगी अजीज नहीं। आखिर मलकी आलिया जहां ख्वाब खरगोश के मजे ले रही हैं। मैडम, आप चारों तरफ से महफूज हैं, किसी किस्म का कोई खतरा नहीं, आप आराम फरमाएं। इसके तंज के लहजे पर बुरी तरह तप गई, जबकि वो अपना मुंह दोबारा दूसरी तरफ करके सो गया। इसने आंखें बंद करके जितनी भी सूरतें थी याद पढ़ने लगी, अच्छी तरह पढ़ के खुद पर दम करने लगी। इस वक्त इसे ध्यान आया, लैला और दानिश का सारा दिन अपनी उलझन परेशानी में गुजरने के बावजूद इनका ख्याल बराबर इसे परेशान करता रहा। पता नहीं इनका क्या हुआ होगा। या अल्लाह, इनकी हिफाजत करना। वो जहाँ भी हों खैरियत से हों। कितने खुशबाश हम घर चले थे, क्या पता था हमारी तफरीह ये करेगी। तो वो कल रात के सब मनाजिर सोच के और खौफजदा हो रही थी। लैला इसकी चचाजाद बेहतरीन दोस्त थी जो इनकी पुरजोर दावत पर आई थी। चचा की अकलौती बेटी क्या चचा के बकौल इनका बेटा था। वो थी भी मस्त मलंग लापरवाह। इसके नजदीक ऐसी जिंदगी कोई जिंदगी नहीं थी जिसमें एडवेंचर ना हो। वो घोड़े से लेकर जहाज तक चला लेती थी। एक चच्ची जान के अलावा सब इसकी हरकतों से खुश थे। इनको मर्दाना अंदाजे बेतुकी हरकतें उठे बैठे इसकी आयला की मिसालें देती थी। लड़कियों को लड़कियों वाले काम करने चाहिए। आयला को देख लो, कुकिंग कितनी अच्छी करती है, बोलती भी नरम, तुम्हारी तरह नहीं। और देखो इसके अंदर कितना धीमापन और शाइस्तगी है। मगर लैला ही क्या, जिस पर कोई बात असर कर जाए वो चच्ची की बात एक कान से सुनती दूसरे से निकाल देती। दोनों की शख्सियत में बहुत फर्क था, फिर भी वो अच्छी दोस्त थी। हर साल वो पाकिस्तान आते, साल की बातें एक साथ करने बैठ जाती। सारे खानदान में इनकी दोस्ती को हैरत से देखा जाता। कहाँ लैला जीन्स शर्ट पहनने वाली मुंह फट सी लड़की, और कहाँ आयला शलवार कमीज के ऊपर दुपट्टा फैला कर करती संजीदा खामोश तबा। सब हैरान, बचपन से आज तक बेस्ट फ्रेंड थी। पिछले साल जब लैला कराची आई तो कह गई थी अगले साल तुम कीनिया आओगी। ये क्या बात हुई, हमेशा मैं ही आऊं। अब जब ये पढ़ाई से फारिग हुई तो इससे बार बार आने का कहती। वो तो जानने के लिए बेचैन थी। असल मसला इजाजत का मिलना था। अब्बू तो खैर मान भी जाते, मसला भाभी का था जिनका ख्याल था इसके जाने से घर सूना हो जाएगा। घर में अफराद ही कितने थे, अगर तुम भी चली गई अम्मी को घर काट खाने को तोड़ेगा। इसने लैला के तंग करने पर सब बता दिया कि वो क्या कोई इस मसले का हल निकाल सकती है, वरना चुपचाप बैठ जाए। दिल इसका भी बहुत था जाने का, पर क्या करती। मेरे अकलौते चचा का घर आज तक मैंने नहीं देखा। वो खुद से अफसोस करते। पता नहीं लैला ने कैसे किन अल्फाज में चचा को मनाया। इनका फोन आया, मुझे आयला की बहुत याद आ रही है, इसको यहाँ भेजा जाए। टिकट वगैरह सब भेज दिया, कल तक आपको मौसूल हो जाएगा।
چچا کی خواہش کے آگے کوئی انکار نہیں کر سکتا تھا، جو اب تک اپنے نہ جانے کی فاتحہ پڑھ چکی تھی۔ خوشی سے جھوم اٹھی۔ نیز وہاں پہنچنے پر سب نے پرزور استقبال کیا۔ لیلا نے ایک ماہ تک اسے بھرپور کمپنی دی۔ ان کی ہر اوٹنگ میں دانش بھی ضرور تھا۔ لیلا کا تو دانش کے بغیر کھانا بھی ہضم نہیں ہوتا۔ دانی، ہم فلاں جگہ جا رہے، تم آ جاؤ۔ دانش، حکم کا غلام، مریضوں کو چھوڑ کر فوراً حاضر ہو جاتا۔ لیلا کا پچھلے سال دانش سے نکاح ہو گیا تھا، رخصتی ابھی نہیں ہوئی تھی۔ لیلا صاحبہ SMS کرنے میں مصروف تھی۔ چچا کی طرح دانش لوگوں کی فیملی بہت سیٹل تھی۔ دانش بھی لیلا کی طرح یہی پیدا ہوا تھا۔ دونوں بچپن کے دوست تھے۔ کبھی کبھی دونوں کی ہم آہنگی آئلہ کو حیران کر دیتی۔ دونوں کی پسند ناپسند سب ایک جیسا تھا، ایک جیسا رنگ، ایک جیسا میوزک، ایک جیسا موسم، کتابیں، فلمیں، سب کچھ مل تھا۔ شروع میں آئلہ کو ان کے ساتھ گھومنا عجیب سا لگتا، ایسے ہی کباب میں ہڈی، لیکن جلد ہی اس سے غلط فہمی دور ہو گئی۔ اس نے دیکھ لیا کہ یہ عام جوڑوں کی طرح رومانٹک جملوں کا استعمال نہیں کرتے، نہ دانش ایسی بات کرتا جس سے وہ لال پیلی ہوتی۔ اتنا نرالا کپل اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا۔ حالانکہ دونوں ایک دوسرے کو بہت چاہتے تھے، شاید ان کی محبت کا انداز دوسرے لوگوں سے مختلف تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا بہت خیال رکھتے۔ اس کے ساتھ وہ پڑھائی میں بھی مصروف، پھر بھی آئلہ کو مکمل وقت دیتی۔ اس کے تھیسس کا موضوع تھا جنگلی حیاتیات کا تحفظ۔ اس نے نیا شوشت چھوڑا جس سے چچی کا غصہ ساتویں آسمان تک۔ آئلہ، تم بھی اس سے دور رہو، اس کا سایہ تم پر نہ پڑ جائے۔ لیلا بھی اپنے ارادوں میں اٹل تھی۔ دونوں ماں بیٹی میں زبردست ٹھنی۔ آئلہ بیچاری پریشان، کس کے حق میں بولے۔ چچا خاموش تماشائی تھے۔ بیٹی کی حمایت پر چچی انہیں بھی کھری کھری سنا دیتی۔ آپ رہنے دیں، آپ کی شے پر الٹی سیدھی حرکتیں کرتی ہے۔ سسرال میں ساس خوش نہیں ہوگی کہ میری بہو گھوڑا اچھا دوڑاتی ہے، اچھی سائیکلنگ کرتی ہے۔ شریف گھروں کی بہو بیٹیوں کے لچھن یہ نہیں ہوتے، مگر یہاں میری سنتا کون ہے؟ چچا اس دن بیٹی کی حمایت میں ایک لفظ بھی نہیں بولے۔ جب منت سماجت کچھ کام نہ آیا، لیلا نے بھوک ہڑتال کر دی، کمرے میں بند ہو گئی۔ ایک دن تو چچی نے پرواہ نہیں کی، دوسرے دن فکر مند ہوئی، مگر لیلا اپنی ضد کی پکی، اس وقت تک کمرے سے نہیں نکلی جب تک اجازت نہیں ملی۔ پھر آخر چچی نے دے دی اجازت۔ وہ خوشی سے کمرے سے نکل کر امی کے گلے میں باہیں ڈال کر شکریہ ادا کیا۔ پھر اس تمام قصے کے بعد لیلا نے نیا جھگڑا نکالا۔ آئلہ بھی میرے ساتھ جائے گی۔ چچی پہلے ہی خفا تھی، مزید ہو گئی۔ ممی، ناراضگی بالکل فضول ہے، میں تفریح کرنے نہیں جا رہی، یہ میرا ریسرچ ورک ہے۔ جنگلی حیات کا تحفظ میرا موضوع ہے۔ گھر بیٹھے یہ پاس نہیں کر سکتی، مجھے اس کے لیے پراپر ریسرچ کرنا ہوگا۔ میں مشاہدہ کروں گی انسان کی لاپرواہی سے جنگل کیسے تباہ ہو رہا ہے۔ یہ بہت سنجیدہ موضوع ہے، میرے ساتھ والے سب کا یہی خیال ہے۔ یہ کام مجھ سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ میری تیار کردہ رپورٹس پوری دنیا میں دھوم مچا دے گی۔ آپ کو خوش ہونا چاہیے، اللہ نے بہت ذہین بیٹی دی ہے۔ ایک آپ ہیں، ہر ٹائم بدگمان ناراض رہتی ہیں۔ آئلہ کا ساتھ اس لیے کہ مجھے 2-3 دن لگ جائیں گے۔ یہ گھر بور ہوگی، اسی بہانے تفریح ہو جائے گی۔ یہ اور دانش بھی گھوم پھر لیں گے۔ افریقہ کے جنگلات کی پوری دنیا میں شہرت ہے۔ آخرکار اجازت مل گئی۔ دانش بھی ساتھ ملا ہوا تھا کہ بغیر پریشانی کے اسے جانے دے۔
کیونکہ وہ اکیلی نہیں ہوگی، وہ بھی ساتھ ہوگا۔ وہ کوئی خوفناک جنگل کا دورہ نہیں کرنے جا رہے تھے۔ وہاں خرگوش، جنگلی بلیوں، چوہوں، پرندوں کے علاوہ ہرن ہوں گے۔ چچی جان اپنے اکلوتے دماد کو کیسے ناراض کر سکتی تھی؟ لہٰذا چہرے سے ناراضگی کے آثار مٹا کر آئلہ اور لیلی کو جانے